स्टूडियो में आपका खुश आमदीद कहेंगे और बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस की, जिसके बाद से पूरा शहर जो है वो उसके चुंगल में फंस चुका है। मोहलिक वायरस 8 जिंदगियां निकल गया। 24 घंटों में 289 मरीज हैं जो कि रिपोर्ट हुए हैं और अस्पताल में जेरे इलाज हैं। कोरोना के बाद जारी हैं मोहलिक वायरस 8 जिंदगियां निकल चुका है। 24 घंटों में 289 मरीज रिपोर्ट हुए हैं जो कि अस्पताल में जेरे इलाज हैं। कोरोना के वार हैं जो कि शहर भर में बढ़ते जा रहे हैं क्योंकि शहरी एहतियात नहीं कर रहे। मोहलिक वायरस 8 जिंदगियां निकल चुका है और 24 घंटों में 289 मरीज रिपोर्ट हुए हैं और अस्पतालों में ये मरीज जेरे इलाज हैं। सूरत हाल जो है वो दिन ब दिन तशवीशनाक होती चली जा रही है। कोरोना वायरस के हवाले से मोहलिक वायरस 8 जिंदगियां अब तक निकल चुका है और 24 घंटों में ही सिर्फ 289 मरीज रिपोर्ट हुए हैं। अस्पतालों में ये मरीज जेरे इलाज हैं और अस्पतालों में भी सहूलियात जो हैं वो मैनेज करना मुश्किल हो चुका है। जाहिर चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे। जाहिर चौधरी बताएगा, जो सूरत हाल है वो तशवीशनाक होती जा रही है, क्या एग्जिट पॉलिसी है इस वक्त हमारी? जी बिल्कुल, कोरोना वायरस की जो सेकंड लहर है इसमें बतदरीज इजाफा आ रहा है और इसके वार जो हैं वो जारी हैं। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान लाहौर में कोरोना वायरस से मजीद 8 अमवात हुई, जबकि पंजाब भर में 25 अमवात रिकॉर्ड की गई। लाहौर में जो है वो 289 जो है वो नए केसेस जो है वो 24 घंटे के दौरान रिपोर्ट हुए हैं। 727 केसेस पंजाब भर में रिपोर्ट हुए। लाहौर इस वक्त जो है वो हॉट स्पॉट बना हुआ है पंजाब में और सबसे ज़्यादा जो मुतासरा शहर है कोरोना वायरस की वजह से पंजाब में वो लाहौर है, जहाँ पे आलमोस्ट पंजाब का 50% जो केसेस हैं वो रिपोर्ट हुए हैं। सबसे ज़्यादा जो डेथ टोल है वो लाहौर में रिपोर्ट हुआ है। अब तक वबा के दौरान जो है वो 59,510 लाहौर में केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं और 1,224 अमवात रिकॉर्ड की गई हैं, जबकि पंजाब में 3,091 अमवात हुई हैं, जिनमें से सबसे ज़्यादा अमवात जो हैं वो लाहौर में रिपोर्ट हुई हैं। इसी तरह अस्पतालों में जो पेशेंट्स हैं सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में वो हर गुजरते दिन के साथ उनमें इजाफा देखने में आ रहा है। 308 इस वक्त पेशेंट्स जो हैं वो कोरोना वायरस के अस्पतालों में ज़ेरे इलाज हैं और ये 2 माह पहले जो है वो बिल्कुल अस्पताल जो है वो मुकम्मल तौर पर खाली हो चुके थे, लेकिन अब हर गुजरते दिन के साथ पेशेंट्स की तादाद बढ़ रही है। इन 308 में से भी 123 जो हैं वो इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में ज़ेरे इलाज हैं और 24 मरीज़ जो हैं उनकी हालत तशवीशनाक है, जिनको वेंटिलेटर के ज़रिए जो है वो मसनूई तनफ़्फ़ुस फराहम किया जा रहा है, उनकी ज़िंदगियाँ बचाने की कोशिश की जा रही है। ये इस वक्त तक की सूरत हाल है और जूँ ये पेशेंट्स की तादाद अस्पतालों में बढ़ रही है, इसके साथ ही अब ये खदशा है कि अगर खुदा न खास्ता यही ट्रेंड और यही जो है वो इसमें सर्ज जो है वो जारी रही तो उस सूरत में फिर जो हॉस्पिटल्स में फैसिलिटीज़ हैं वो जो है वो शायद कंप्रोमाइज़ होना शुरू हो जाएंगी और ये एक जो है वो इस वक्त तक की सबसे बड़ी जो तशवीशनाक सूरत हाल है वो ये है। और इसी की वजह से बार बार इस बात पर जोर दिया जा रहा है कि शहरी भी अपने तौर पर एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करें ताकि कोरोना की जो वबा है इसके फैलाव को रोका जा सके। कोरोना की वबा के फैलाव को रोका जा सके। बहुत शुक्रिया जाहिर चौधरी, इस हवाले से तफसीली तौर पर अपडेट कर रहे थे। और अभी आपको बताएं कि महकमा एंटी करप्शन ने बदउनवानी में मुलविस 10 महकमों की रिपोर्ट तैयार कर ली है। रेवेन्यू करप्शन की 12,582 शिकायत के साथ पहले नंबर पर रहा, जबकि पंजाब पुलिस 10,334 शिकायत के साथ दूसरे नंबर पर है और महकमा लोकल गवर्नमेंट के खिलाफ 4,862 शिकायत है जो कि रिपोर्ट हुई हैं। महकमा से 2,106 शिकायत के साथ चौथे नंबर पर रहा है। महकमा आबाशी 1,920, स्कूल्स एजुकेशन के खिलाफ 1,885 शिकायत मौसूल हुई हैं। पब्लिक हेल्थ डेवलपमेंट 882 शिकायत के साथ 7वें नंबर पर रहा है। महकमा मवासलात और तामीरात के खिलाफ 903 शिकायत रिपोर्ट हुई हैं। पंजाब हाईवे 632 और ज़िला इंतजामिया के खिलाफ 519 शिकायतें जो कि मौसूल हुई हैं। एंटी करप्शन ने 13 माह में मौसूल होने वाली शिकायत की रिपोर्ट तैयार कर ली है। रिपोर्ट की मजीद तफसीलात क्या है, रिजवान नकवी ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे जानेंगे। रिजवान नकवी बताइएगा। जी बिल्कुल, एंटी करप्शन ने गुज़श्ता 13 माह के दौरान सरकारी महकमों के हवाले से मौसूल होने वाली बदउनवानी की शिकायत की तफसीली रिपोर्ट मुरतब कर ली है। रिपोर्ट के मुताबिक एंटी करप्शन को सबसे ज़्यादा बदउनवानी की शिकायत जो हैं वो महकमा माल के अफसरान व मुलाजमीन के खिलाफ मौसूल हुई। उसके बाद दूसरे नंबर पर जो है महकमा पुलिस के अफसरान व मुलाजमीन जो है बदउनवानी की दौड़ में दूसरे नंबर पर रहे, जबकि इसी तरह तीसरे नंबर पे महकमा लोकल गवर्नमेंट एंड कम्युनिटी डेवलपमेंट के अफसरान व मुलाजमीन का नंबर है बदउनवानी की दौड़ में। एंटी करप्शन को रेवेन्यू के खिलाफ जो है वो 12,582 शिकायत मौसूल हुई, जबकि पंजाब पुलिस के अफसरान व मुलाजमीन के खिलाफ मजमूई तौर पर 13 माह के दौरानिए में
10,334 शिकायत मौसूल हुई हैं। इसी तरह महकमा लोकल गवर्नमेंट के अफसरान व मुलाजमीन के खिलाफ लाहौर समेत सूबा भर में 4,862 शिकायत जो हैं रिपोर्ट हुई हैं। इसी तरह रिपोर्ट के मुताबिक महकमा सेहत के खिलाफ 2,106 शिकायत, जबकि महकमा आबपाशी के खिलाफ 1,920 और इसी तरह स्कूल्स एजुकेशन के खिलाफ 1,885 बदउनवानी की शिकायत जो हैं मौसूल हुई हैं। इसी तरह पब्लिक हेल्थ डेवलपमेंट के खिलाफ जो है 882 और मवासलात व तामीरात के अफसरान व मुलाजमीन के खिलाफ लाहौर समेत सूबा भर से 903 शिकायत मौसूल हुई हैं, जबकि पंजाब हाईवे के अफसरान व मुलाजमीन के खिलाफ 632 शिकायत जो है वो एंटी करप्शन को मौसूल हुई हैं। जी बहुत शुक्रिया रिजवान नकवी हमारे साथ मौजूद थे, हमें तफसीलन अपडेट कर रहे थे। और अभी आपको बताएं कि अपोजिशन लीडर मियां शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को जेल मुंतकिली का मामला है। दोनों का जेल में मेडिकल चेकअप किया गया है। जेल हुकाम के मुताबिक, जेल डॉक्टर के मुताबिक हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ बिल्कुल ठीक हैं। कोई अलामत न होने की वजह से कोरोना टेस्ट नहीं करवाया, जेल हुकाम का ऐसा बताना है। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को पहले से अलॉट शुदा बैरिक्स में मुंतकिल किया गया। तो आपको बताएं कि अपोजिशन लीडर मियां शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को जेल मुंतकिली का ये मामला है। दोनों का जेल में मेडिकल चेकअप किया गया। जेल हुकाम का मजीद बताना है कि हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ बिल्कुल ठीक हैं। कोई इलामत ना होने की वजह से कोरोना टेस्ट नहीं करवाया गया। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को पहले से अलॉट शुदा बैरिक्स में मुंतकिल कर दिया गया है। और अभी आपको बताएं कि एलडीए गवर्निंग बॉडी इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आ चुकी है। इंजीनियरिंग विंग की मंसूबों पर से कंसल्टेंसी खत्म करने की कोशिशें, तरक्याती मंसूबों से तमाम कंसल्टेंट्स का चेक एंड बैलेंस खत्म करने की तजवीज दी गई है। इंजीनियरिंग विंग की 50 करोड़ के काम बगैर किसी चेक एंड बैलेंस करने की तजवीज पेश की गई है। और इसी हवाले से मजीद जानते हैं दुर्रे नायाब से। जी दुर्रे नायाब। जी बिल्कुल, एलडीए की 7वीं जो गवर्निंग बॉडी का इजलास था उसके अंदरूनी कहानी खुल के सामने आ गई है। गवर्निंग बॉडी का इजलास वाइस चेयरमैन एलडीए एसएम इमरान की ज़ेर सदारत हुआ, लेकिन इजलास में सिर्फ नया पाकिस्तान अपार्टमेंट का एजेंडा ही पास हो सका। उसके बाद गवर्निंग बॉडी का इजलास अधूरा छोड़ के वाइस चेयरमैन को जाना पड़ा, जिसके बाद वाइस चेयरमैन वासा शेख इम्तियाज़ महमूद ने इसकी सदारत की। इस दौरान इंजीनियरिंग विंग ने कफ़ायत शारी और बचत की आड़ बना के तरक्याती मनसूबों से थर्ड पार्टी कंसल्टेंसी को ख़त्म करवाने की कोशिश की और एक खुफिया एजेंडा पेश कर दिया जो एजेंडा लिस्ट में भी नहीं था, लेकिन टेबल आइटम के तौर पर शामिल किया गया था। और इस हवाले से उन्होंने ये जवाब बनाया कि कंसल्टेंसी फ़ीसें देकर थर्ड पार्टी ऑडिट कराया जाता है तरक्याती मनसूबों में, जिसमें पैसों का बड़ा वसाइल का ज़िया होता है। इसी इजलास के दौरान गवर्निंग बॉडी के मेंबर टेक्निकल आमिर रियाज कुरैशी ने इख्तलाफ किया और डिसेंडिंग नोट दिया कि अवामी जो तरक्याती मनसूबे हैं वो अवामी वसाइल से बनाए जाते हैं, उनके ज़िया उनके पैसे का जो इस्तेसाल होता है उसको नहीं करना चाहिए और कंसल्टेंसी 1% जो है वो रहनी चाहिए। ये शफाफियत को बेहतर बनाती है। जितना काम फंड्स के इस दिखाया जाता है स्कोप ऑफ वर्क उसके अंदर रहने को यकीनी बनाती है और जो काम तरक्याती किया जा रहा होता है उसको विद इन स्कोप, विद इन लिमिट्स, विद इन फंड्स और डिज़ाइन के मुताबिक जो चीज़ें इसमें शामिल की जाती हैं उसको यकीनी बनाती है। इसको निकालने का मतलब ये होगा कि 50 करोड़ तक के मंसूबे जो हैं वो आपने इंजीनियर्स के रहमो करम पर छोड़ दिए, जो कि अवामी वसाइल का जुल्म होगा। इस चीज़ को तस्लीम करते अब एक कमेटी कायम कर दी गई है जो इसके जवाब को देखेगी कि क्या वाकई ही कंसल्टेंसी को ख़त्म किया जाना चाहिए कि नहीं किया जाना चाहिए। ताहम इंजीनियरिंग विंग के जो चीफ इंजीनियर हैं अब्दुर्रज़ाक, उन्होंने पूरी कोशिश करके कंसल्टेंसी ख़त्म कराने की कोशिश की ताकि इंजीनियर्स मनमानियाँ करें, प्रोजेक्ट्स अपनी मर्ज़ी से बने, अपने मर्ज़ी से ख़त्म हो, जितना मर्ज़ी स्कोप बढ़ा लिया जाए और उसकी वेरिफिकेशन करने के लिए कोई भी पार्टी मौजूद ना हो, ख्वाह वो नेस्पा का या कोई थर्ड कंसल्टेंट है। इस चीज़ की आज पूरी कोशिश की गई, लेकिन इसको मेंबर टेक्निकल की काविश से इसको उड़ा दिया गया और इसको इख्तलाफ करके इसको रोका गया। कंसल्टेंसी ख़त्म करनी चाहिए या नहीं, यही मौजूद ज़ेर बहस रहा है। बहुत शुक्रिया दुर्रे नायाब इस हवाले से तफसीली तौर पर अपडेट कर रहे थे। इंजीनियरिंग विंग की मनसूबों पर से कंसल्टेंसी ख़त्म करने की कोशिशें, तरक्याती मनसूबों से तमाम कंसल्टेंट का चेक एंड बैलेंस ख़त्म करने की तजवीज़ पेश की गई है और इंजीनियरिंग विंग की 50 करोड़ के काम बगैर किसी चेक एंड बैलेंस करने की तजवीज़ मेंबर गवर्निंग बॉडी ने इजलास में तजवीज़ पेश की है। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और आपको बताएं कि पंजाब के सूबाई महकमों में तैनात इंजीनियर्स के लिए बड़ी खबर है। पंजाब हुकूमत हजारों इंजीनियर्स को टेक्निकल अलाउंस देने पर रजामंद हो गई। कैबिनेट कमेटी बराए खजाना ने मामला कैबिनेट कमेटी को इरसाल कर दिया है। महकमा आपाशी के इंजीनियर्स को अलाउंस मिलने पर दीगर महकमों ने भी आवाज़ बुलंद की है। इसी हवाले से जानते हैं अली रामे से। अली रामे, आगाह कीजिए।
جی بالکل، محکمہ آبپاشی اور دیگر محکموں کے جو جہاں پر انجینئرز کام کر رہے تھے تو ان ملازمین کو الاؤنس تو دیا گیا، لیکن اس کے علاوہ بھی کچھ ایسے محکمے تھے جہاں پہ انجینئرز کی تعداد تو کم ہے لیکن ان کو یہ ٹیکنیکل الاؤنس نہیں دیا جا رہا. تو ایک طرف محکمہ آبپاشی کے جو انجینئرز ہیں ان کو جب یہ ٹیکنیکل الاؤنس حکومت پنجاب کی طرف سے اپروول دی گئی تو اس کے بعد دیگر محکموں کے جو انجینئرز ہیں انہوں نے اپنے ٹیکنیکل الاؤنس کے لیے صدائے حق بلند کیا اور اس پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے باقاعدہ ایک کمیٹی بھی تشکیل دی کہ اگر محکمہ آبپاشی کے انجینئرز کو یہ ٹیکنیکل الاؤنس مل سکتا ہے تو کیوں نہ پھر دیگر محکموں کے جو انجینئرز ہیں ان کو بھی یہ الاؤنس دے دیا جائے. تو اس پر وزیر اعلیٰ پنجاب کے احکامات پر ایک کمیٹی بنائی گئی اور کمیٹی نے سفارشات کی اور مثبت سفارشات کے بعد کیبنٹ کمیٹی برائے خزانہ یہ معاملہ اب وزیر اعلیٰ پنجاب کی کیبنٹ کے سپرد کر دیا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اپنی کیبنٹ کمیٹی میں باقاعدہ اس کی اپروول دیں، کیونکہ ایک مثبت رائے کے ساتھ انہوں نے اظہار کیا ہے کہ اگر ان کا مطالبہ اگر ٹھیک ہے تو ان کو فوری طور پر یہ ٹیکنیکل الاؤنس جو ہے وہ دے دیا جائے. تو اس پر کیونکہ یہ جو ٹیکنیکل الاؤنس ہے اس سے جتنے بھی انجینئرز ہوں گے گریڈ وائز ان کی تنخواہوں میں بھی اضافہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے اور اضافہ کیا جائے گا. تو اس پر اب یہ معاملہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی کیبنٹ کے سپرد اور ان کے ساتھ فیصلے کے ساتھ مشروط ہے، لیکن کیبنٹ کمیٹی برائے خزانہ نے اس پر رضامندی کا اظہار جو ہے وہ کر دیا ہے. جی علی رام، بہت شکریہ. حکومت کی بچت پالیسی محکمہ پی این جی کی استعداد کار بڑھانے کے لیے 25 پوسٹیں ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. بہتر پالیسی پلاننگ اور مانیٹرنگ کے لیے منصوبے کے تحت پوسٹیں بنائی گئی ہیں. بنائی گئی 63 میں سے 25 پوسٹوں کو ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. 38 پوسٹیں ڈیولپمنٹ سے نان ڈیولپمنٹ میں شفٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. منصوبے کے تحت پوسٹیں 2013 میں بنائی گئی تھیں. رپورٹ میں مزید کیا لکھا گیا ہے جانیں گے. عثمان حلیم ہمارے ساتھ موجود ہیں. عثمان، بتائیے گا. جی بالکل، پنجاب حکومت کا بہتر پلاننگ اور مانیٹرنگ کے لیے بنائی جانے والی جو 63 اسامیاں تھیں محکمہ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ میں ان کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور ان کو کم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اسی حوالے سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ 2013 میں یہ منصوبہ جو ہے وہ شروع کیا گیا تھا جس میں ابتدائی طور پر 7 کروڑ 11 لاکھ روپے کی لاگت سے ان کو تنخواہیں جو ہیں وہ بھی دی جاتی تھی اور اس حوالے سے یہ تمام تر سیٹیں جو ہیں وہ بہتر پلاننگ اور مانیٹرنگ کے لیے اور بہتر کنسلٹنسی کے لیے بنائی گئی تھی. لیکن اب چونکہ 2018 میں باقاعدہ طور پر 198 ریگولر پوسٹ جو ہیں وہ متعارف کروائی گئی، وہ بنائی گئی، جس کے پیش نظر اب ان اسامیوں کی ضرورت نہیں رہی. تو اسی کے پیش نظر سیکرٹری پی این ڈی کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ان تمام تر اسامیوں کو ختم کیا جائے. جو بہت ہی ضروری اسامیاں ہیں ان کو صرف رکھا جائے، جس کے پیش نظر 25 اسامیاں جو ہیں ان کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. جبکہ جو موجودہ 35 اسامیاں ہیں ان میں بھی کانٹ چھانٹ کر کے جو زیادہ ضروری اسامیاں ہوں گی انہیں پر بھرتیاں کی جائیں گی، باقی تمام اسامیاں ختم کر دی جائیں گی. بہت شکریہ عثمان علی. ڈائیوو پاکستان ایکسپریس اور ایم ایس ڈی ٹائرز کمپنی کا ایم او یو. سی ای او ڈائیوو پاکستان ایکسپریس فیصل صدیقی نے ایم او یو پر دستخط کیے. سی ای او ایم ایس ڈی ٹائرز منتہا اشرف نے ایم او یو پر سائن کیے ہیں، جبکہ کمپنی 2 سال ڈائیوو کو معیاری ٹائر فراہم کرے گی. منتہا اشرف کی جانب سے اس موقع پر یہ کہا گیا ہے مفاہمت کا مقصد سروسز کا معیار بہتر بنانا ہے. فیصل صدیقی کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ ڈائیوو کمپنی بہتر سہولیات کی فراہمی پر یقین رکھتی ہے. اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں شہزاد خان ابدالی سے. جی شہزاد خان. جی بالکل، ڈائیوو پاکستان ایکسپریس اور ایم ایس ڈی ٹائر کمپنی کے مابین باہمی مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کرنے کی تقریب کا اہتمام کیا گیا. اس تقریب میں چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈائیوو پاکستان ایکسپریس فیصل صدیقی اور ایم ایس ڈی ٹائر کے چیف ایگزیکٹو آفیسر منتہا اشرف نے دستخط کیے. دونوں صاحبان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں. سر، پہلے آپ سے پوچھنا چاہیں گے اس ایم او یو کے خط و خال کے حوالے سے آگاہ کیجیے گا. جی، یہ ہماری اگریمنٹ سائن ہوئی ہے. ڈیوو ایکسپریس بس سروس 2 قسم کے ٹائر خرید رہا ہے. پیرلی ٹائرز پرچیز ہو رہے ہیں ہماری ایکسپریس بس بزنس کے لیے اور ڈبل سٹار ٹائرز ہم خرید رہے ہیں اپنی سٹی بس سروسز کے لیے. سر، کتنا ضروری ہے کہ سروسز کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے جو ہے ڈائیوو بہت ساری کاوشیں کر رہا ہے، تو اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ اس کمپنی کے ساتھ ایم او یو سائن کرنے سے اس معیار کو اور بہتر بنایا جا سکے گا؟ جی ہاں بالکل. ٹائرز کی لائف اور اس کی ڈیوریبلٹی اور اس کی کوالٹی کا بڑا اثر پڑتا ہے پیسنجر کی رائڈرشپ میں، اس کے آرام میں. تو اس لیے ہم تو کوشش یہی کرتے ہیں کہ بہترین سے بہترین ٹائر استعمال کریں اور ایم ایس ڈی کے ساتھ جو ہماری
اگریمنٹ ہے اس سے ہم یہ انشور کریں گے کہ بہترین سروس ہم پیسنجر کو آفر کریں. بہت شکریہ سر. ایم ایس ڈی ٹائر کے چیف ایگزیکٹو آفیسر منتہا اشرف بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کر لیتے ہیں. سر فرمائیے گا کس نوعیت کے یہ ٹائرز ہوتی ہیں, یہ دوسری کمپنیوں سے کتنے ڈفرینٹ ہیں, اور ڈائیوو کے ساتھ ایم او یو سائن کرنے کا مقصد کیا ہے؟ ڈیوو بیسیکلی جی پاکستان کی از دا بگیسٹ بس ٹرانسپورٹ کمپنی, تو ہمارے لیے بڑے اعزاز کا مقام ہے جی کہ 100% فلیٹ سروس کر رہے ہیں ان کی ہم. جنرلی ٹائرز جو آ رہے ہیں ہمارے یہ آ رہے ہیں بیسیکلی ایجپٹ اور ٹرکی کے ممالک سے. کوالٹی اس پہ ریسرچ اینڈ R&D کافی ہوتی ہے. دیٹ از دا ریزن کہ نا وی پٹ ایکسلنٹ پروڈکٹ ان دا بس ٹرانسپورٹ بزنس. جی بالکل, آپ نے دونوں چیف ایگزیکٹو صاحبان کی گفتگو سنی. ان کا اس حوالے سے یہ کہنا ہے کہ بنیادی طور پر مقصد یہ ہے کہ جو پیسنجر ہے اس کو سروسز کا معیار بہتر سے بہتر پرووائڈ کرنا ہے, اور ٹرانسپورٹ کے شعبے میں بالخصوص ٹائر جو ہیں وہ بہت میٹر کرتے ہیں. اس لیے ایم ایس ڈی کمپنی کے ساتھ ڈائیوو پاکستان ایکسپریس نے اپنا ایم او یو جو ہے وہ سائن کیا ہے. جی شہزاد خان عبدالی, بہت شکریہ. کہ ایل ڈی اے گورننگ باڈی نے پہلے فیز میں 10 ارب کی لاگت سے ایل ڈی اے سٹی نیا پاکستان منصوبے کے تحت 4000 اپارٹمنٹس کی تعمیر کی منظوری دے دی ہے. وائس چیئرمین ایل ڈی اے ایس ایم عمران کی زیر صدارت ایل ڈی اے گورننگ باڈی کا 7واں اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں ممبر صوبائی اسمبلی سعدیہ سہیل رانا, ممبر گورننگ باڈی عامر ریاض قریشی, ڈی جی ایل ڈی اے احمد عزیز تارڑ, ایم ڈی واسا سید زاہد عزیز, ایڈیشنل ڈی جی اربن پلاننگ رانا ٹیکا خان, چیف انجینئر عبدالرزاق چوہان سمیت محکمہ ہاؤسنگ, فائنانس, کمشنر آفس کے نمائندگان نے شرکت کی. اجلاس میں ایل ڈی اے سٹی نیا پاکستان اپارٹمنٹس کا ایجنڈا پیش کیا گیا. ایل ڈی اے گورننگ باڈی نے نیا پاکستان اپارٹمنٹس کے پہلے فیز میں 4000 اپارٹمنٹس کی تعمیر کی منظوری دے دی. 4000 اپارٹمنٹس پر 10 ارب کا تخمینہ لاگت کا PC1 پیش کیا گیا. واسا کے 7 سال کے کمرشل آڈٹ کے ایجنڈے سمیت دیگر ایجنڈے آئندہ بدھ تک کے لیے مؤخر کر دیے گئے. شہر میں غیر قانونی مصباح خانوں کے خلاف سخت کریک ڈاؤن, جبکہ رائے شالیمار, شادرہ, سبزہ اور کوٹ کمبو کے مصباح خانوں کو فوری طور پر فنکشنل کرنے کا حتمی فیصلہ کر لیا گیا ہے. 6 مزید مصباح خانوں کی تعمیر کا بھی فیصلہ کیا گیا. ڈی سی لاہور مدثر ریاض کی زیر صدارت غیر قانونی مصباح خانوں اور بند مصباح خانوں کی بحالی کے حوالے سے اجلاس کا انعقاد کیا گیا. اسسٹنٹ کمشنرز MCL لائف سٹاک کو شہر بھر میں کریک ڈاؤن کرنے کی ہدایت کر دی گئی. اس موقع پر ڈی سی لاہور مدثر ریاض ملک نے کہا کہ سٹیمپ لگے بغیر گوشت کی فروخت شہر میں نہیں ہونے دیں گے. کینٹ سلاٹر ہاؤس کا سٹیمپ شدہ گوشت صرف کینٹ میں ہی فروخت ہوگا. دیگر جگہوں پر کینٹ کے سٹیمپ شدہ گوشت کی فروخت نہیں کی جائے گی. راہمین, شالیمار, شادرہ, سبزہ اور کوٹ کمبو کے مصباح خانوں میں ویٹنری ڈاکٹر اپنی مہر لگائے گا. قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے کہا ہے کہ نیوزی لینڈ میں حالات انگلینڈ سے بالکل مختلف ہیں. ہم گراؤنڈ میں پریکٹس کو بہت مس کر رہے ہیں. ویڈیو لنک پر گفتگو کرتے ہوئے بابر اعظم کا کہنا تھا کہ ہمارے لیے پاکستان کی نمائندگی سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے. پاکستان کی نمائندگی کرنا ایک اعزاز ہے. کرکٹ گراؤنڈ میں مشکل اور چیلنجنگ صورتحال سے نکلنا سیکھتے ہیں. اس صورتحال میں ہماری ٹیم بائنڈنگ میں مزید اضافہ ہوا ہے. بابر اعظم کا کہنا تھا کہ سینئر کرکٹر اپنے گروپ میں موجود نوجوان کھلاڑیوں سے مکمل رابطے میں ہیں. کہ سب بہت زیادہ ہنگر ہے ان میں کہ یار جلد سے جلد کرکٹ سٹارٹ ہو, اور ہر دوسرا بندہ یہی چاہ رہا ہے کہ جلدی سے جلدی کرکٹ سٹارٹ ہو, کیونکہ سب مس کر رہے ہیں اور میں بھی بہت مس کر رہا ہوں. اسکواڈ چھوٹا نہیں ہے, 50 بندوں کا اسکواڈ ہے, تو ان کو ہینڈل کرنا بھی ایک کام ہے, اور ان میں سینئر پلیئرز کا کافی رول ادا ہے کہ وہ جو کیونکہ 4 گروپ بنے ہیں تو اس گروپ میں ہر بحریہ ٹاؤن کے حسین بلاک میں مسجد الحسین علیہ السلام کا سنگ بنیاد رکھ دیا گیا ہے. مسجد الحسین کا سنگ بنیاد علامہ سید شہنشاہ حسین نقوی نے رکھا. مسجد میں 2000 نمازی نماز ادا کر سکیں گے. حسین بلاک بحریہ ٹاؤن میں مسجد الحسین کا سنگ بنیاد رکھا گیا. سنگ بنیاد بدست علامہ سید شہنشاہ حسین نقوی شاہ نے رکھا. مسجد کا سنگ بنیاد امام بارگاہ جاگیر علی اکبر علیہ السلام کے احاطے میں ہی رکھا گیا ہے. سنگ بنیاد کے موقع پر بکرے کا صدقہ دیا گیا. امام بارگاہ جاگیر علی اکبر کی 47 کنال سے زائد اراضی میں سے مسجد الحسین کے لیے جگہ مختص کی گئی ہے. مسجد الحسین کی تعمیر سے ازمیر ٹاؤن, کینال گارڈن, سکھچین, ویلنشیا ٹاؤن کے لوگوں کو سہولت میسر ہوگی. مسجد مکمل ہونے سے لیک سٹی اور مضافات کے لوگ بھی مستفید ہو سکیں گے. سید شہنشاہ حسین نقوی کا سنگ بنیاد کی تقریب میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا
کہ مساجد اللہ کا گھر ہیں، بغیر کسی مذہبی تفریق کے وسعت قلبی سے ایک دوسرے کے مسائل کا احترام کرنا چاہیے۔ مسجد میں بیک وقت 2000 نمازی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ مسجد کے سنگ بنیاد کے موقع پر خطیب مسجد، افسران اور انتظامیہ اور بحریہ ٹاؤن میں مقیم اہل تشیع حضرات نے شرکت کی۔ مسجد کا سنگ بنیاد رکھنے کے بعد اجتماعی طور پر دعا بھی کی گئی۔ اور اب انٹرٹینمنٹ کی دنیا سے خبر یہ ہے کہ لالی ووڈ انڈسٹری کی اسکینڈل کوئین اداکارہ میرا اپنی زندگی پر فلم بنائیں گی۔ کہانی مصنف سورج بابا لکھیں گے۔ اداکارہ میرا اپنی زندگی پر ٹیلی فلم بنانے کو تیار ہو گئی ہیں، جو جلد ہی شروع ہوگی، جبکہ ٹیلی فلم کی کہانی اسکرپٹ رائٹر سورج بابا لکھ رہے ہیں۔ میرا نے حال ہی میں اپنی ایک پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ وہ اصل زندگی میں بھی ہیروئن ہے اور فلم میں بھی وہ ہیروئن کا کردار ادا کرے گی۔ مصنف سورج بابا کا کہنا ہے کہ ہیروئن کے موضوع پر ٹیلی فلم بنائیں گے اور ٹیلی فلم کو پروڈیوسر بھی میرا ہی کر رہی ہیں۔ اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا۔ دیکھتے رہیے CD42۔